अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सब की सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाज़रीन, आज का वीडियो आपके लिए ख़ास है कि आज आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा कि क़ुरबानी किसके नाम से करना चाहिए। एक क्लिप मैं आपको सुनाने वाला हूँ। हज़रत हाफिज़ वसीम साहब बेहतरीन अंदाज में बताया है, तो मैं चाहता हूं कि आप तक भी जो है इस वीडियो के ज़रिए पहुंचा दूं। गौर से सुने कि कुर्बानी किसके नाम से करनी चाहिए और कुर्बानी के सारे मसाइल इंशाअल्लाह इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा। सबसे पहले आइए वीडियो को सुनते हैं। लेकिन आप पे जो कुर्बानी वाजिब है, आप पर जो ज़रूरी है, आपने अपना वाजिब कहाँ अदा किया? तो आप तो गुनहगार हुए ना। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, जो लोग अपने मरहूम वालिदैन की तरफ से क़ुरबानी करना चाहते हैं, क्या उनकी क़ुरबानी हो जाएगी? जैसे किसी के वालिद साहब का इस दुनिया से इंतकाल हो गया हो या उनकी वालदा हो, वो इस दुनिया से चली गई हो, मरहूमीन की तरफ से या मरहूमीन के ईसाले सवाब के लिए क़ुरबानी करना चाहे तो क्या क़ुरबानी हो जाएगी? इस मसले को हम समझते हैं। और बहुत सारे लोग जो क़ुरबानी में गलतियां करते हैं, और एक ऐसी गलती है जिसकी बुनियाद पे उनकी क़ुरबानी नहीं होती, वाजिब अदा नहीं होता, वो भी आपके सामने रखूँगा। क़ुरबानी के बहुत सारे मसाइल हैं जो आपके सामने रखना चाहूँगा। बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं, इस तरीक़े के कई सवालात आते रहते हैं। देखो, मैं अक्सर यही कहा करता हूँ कि मैं आपको मसला बताता नहीं बल्कि मसला समझा दिया करता हूँ। इस अंदाज़ में आपको मसला बताने की कोशिश करूँगा, समझाने की कोशिश करूँगा कि इससे रिलेटेड कई मसाइल हैं जो आप ख़ुद हल कर सकते हैं। इस तरीक़े से मैं मसला समझाया करता हूँ। तो बहरहाल हदीस मुस्तफ़ा की रोशनी में हम जानते हैं, क्या मरहूमीन की तरफ से ईसाले सवाब के लिए क़ुरबानी करना जायज़ है या नहीं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर साल क़ुरबानी किया करते थे। और हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु वो फरमाते हैं कि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क़ुरबानी करते हुए देखा और ये फरमाते हुए सुना कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये क़ुरबानी मेरी तरफ से और मेरी उन उम्मत की तरफ से जिन्होंने क़ुरबानी नहीं किया है। एक तो ये हदीस पाक हो गई। और एक रिवायत हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु से है, वो फरमाते हैं कि मैं हर साल 2 क़ुरबानी करता हूँ, एक अपनी तरफ से और एक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तरफ से करता हूँ। और हमारे नबी ने मुझे ऐसा करने का हुक्म दिया है कि हर साल मेरी तरफ से भी एक क़ुरबानी हज़रत अली करेंगे। तो इन दोनों अहादीस करीमा से उलमाए किराम ये फरमाते हैं कि मरहूमीन के नाम से ईसाले सवाब के गर्ज से क़ुरबानी करना जायज़ है, तो हम क़ुरबानी कर सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पे आपको ये भी समझना है कि अगर मरहूम की तरफ से ईसाले सवाब के लिए क़ुरबानी कर रहे हैं तो उनके गोश्त का क्या हुक्म होगा? क्या उनके गोश्त को भी 3 हिस्से में तकसीम किया जाएगा या फिर सारे गोश्त को बांट दिया जाएगा? तो यहाँ पे आपको ये समझना बेहद ज़रूरी है कि अगर आप मरहूम में से किसी की तरफ से कर रहे हैं और उन मरहूमीन में से जिसकी तरफ से आप करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, अगर मरने से पहले उन्होंने आपको ये वसीयत कर गया है कि मेरी तरफ से क़ुरबानी करना, मरने से पहले जिसके नाम से आप कर रहे हैं उन मरहूम में से किसी ने आज जो है आपको ये वसीयत किया है कि आप मेरी तरफ से क़ुरबानी करना, अगर वसीयत कर गए हैं तो फिर आप जो क़ुरबानी करेंगे उनके सारे गोश्त को सदका करना होगा। जिस मरहूम की तरफ से आप क़ुरबानी कर रहे हैं उसने मरने से पहले आपको वसीयत कर दिया था कि मेरी तरफ से भी क़ुरबानी करना है, तो फिर अब ये गोश्त को, सारे गोश्त को आपको सदका करना होगा।
اور اگر وصیت نہیں کی ہے بلکہ اولاد ہے اپنے والد کی طرف سے والدہ کی طرف سے قربانی کرنا چاہ کر رہے ہیں اور پھر اپنی استطاعت کے مطابق کر رہے ہیں تو پھر اس گوشت کو جو ہے آپ جس حساب سے 3 حصے میں بانٹ کر کے غربا مساکین رشتہ دار اور اپنے لیے بھی رکھ سکتے ہیں. یہ مسئلہ ہے یہاں پہ آپ سمجھ لیے. بڑی غلطی جو ہوتی ہے وہ بھی آپ کو بتانے جا رہا ہوں. اس سے پہلے آپ یہ بھی سمجھ لیجئے کہ قربانی کس پر واجب ہے. جب آپ یہ سمجھ لیں گے تو پھر آپ کو جو غلطیاں بتاؤں گا وہ آپ کو آسانی کے ساتھ سمجھ میں آ جائے گی. قربانی کس پر واجب ہے, قربانی کون کر سکتا ہے, یہ چیز یہ مسئلہ بے حد ضروری ہے ہمارے لیے سمجھنا. دیکھیے قربانی کا جو مسئلہ ہے صاحب نصاب. اب صاحب نصاب کسے کہتے ہیں وہ سمجھیے. صاحب نصاب جو ہے اس پر قربانی واجب ہے. اب صاحب نصاب کیا ہے؟ یعنی کم سے کم 7.5 تولہ سونا, 52.5 تولہ چاندی, یا پھر اس کی رقم ہو یعنی اتنا رقم ہو کہ 52.5 تولہ چاندی خرید سکے تو پھر آپ پر قربانی واجب ہے. یا پھر آپ کے پاس حاجات اصلیہ سے زائد سامان ہے, تجارت کا سامان ہے, حاجات اصلیہ سے زائد سامان ہے, خانہ داری کا جو سامان ہے اس سے ایکسٹرا سامان ہے, کچھ ایسے رکھے ہوئے ہیں جو کہ استعمال میں نہیں آ رہے ہیں. جیسے ڈبل گاڑی ہے, کسی کے پاس ایک گاڑی تو استعمال میں ہے, ایک گاڑی یوں ہی پڑی ہوئی ہے, تو وہ حاجت اصلیہ سے زائد ہے تو پھر اس کو بھی نصاب میں لانا ہوگا. یہاں پہ یہ سمجھنا ہے کہ زکوٰۃ میں اور قربانی میں جو فرق ہے, زکوٰۃ میں یہ فرق ہے کہ زکوٰۃ میں صاحب نصاب جو ہے جو مال ہے اس پہ حولان حال کا لگنا ضروری ہے, یعنی سال کا لگنا ضروری ہے. لیکن قربانی میں یہ مسئلہ نہیں ہے. قربانی میں یہ ہے کہ آپ قربانی سے 1 دن پہلے بھی اتنا مال آیا, اتنا پیسہ آیا کہ آپ صاحب نصاب کو پہنچ گئے. مثال کے طور پہ آج کے دور میں کم سے کم 50-60 ہزار روپے جن کے پاس ہے تو وہ صاحب نصاب ہے, ان پر قربانی واجب ہے. اگر بقرعید سے 1 دن پہلے بھی آ گیا تو آپ پر قربانی واجب ہو گئی. یہاں تک کہ علماء کرام نے کہا ہے بقرعید کے دن, عید کے دن بھی آپ کے پاس آ گیا تو بھی آپ قربانی فوراً جائیں, جانور خرید کر قربانی کریں گے. تو آپ کو بات سمجھ میں آ گئی. یہ قربانی ان پر ہے جو صاحب نصاب ہے. اب یہاں پہ جو غلطیاں اکثر لوگ کرتے ہیں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں. بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو قربانی ہر سال کرتے ہیں لیکن خود کا واجب ادا نہیں کرتے, گنہگار ہو جاتے ہیں. کئی لوگ ایسے ہیں اس سال اپنے نام کیا, آپ کی جو آپ صاحب نصاب ہے آپ کے نام سے کر لیا, آپ بری الذمہ ہو گئے. اب اگلے سال کیا کہتے ہیں کہ پچھلے سال تو میں نے اپنے نام سے کر لیا تھا, اس سال میں اپنی بیوی کے نام سے, اگلے سال میں اپنے بچے کے نام سے, پھر اپنے والد کے نام سے. اس طریقے سے وہ کرتے ہیں. تو اپنے نام جس سال کیا وہ تو ہو گئے, لیکن اگلے سال آپ اپنے بچے کے نام سے کر رہے ہیں, یا اپنی بیوی کے نام سے کر رہے ہیں, یا اپنے والد والدہ کے نام سے کر رہے ہیں. تو قربانی جس کے نام سے کریں گے ان کو ثواب پہنچ جائے گا, لیکن آپ پہ جو قربانی واجب ہے, آپ پر جو ضروری ہے, آپ نے اپنا واجب کہاں ادا کیا؟ تو آپ تو گنہگار ہوئے نا. آپ کا جو واجب ادا نہیں ہوا, واجب کو چھوڑنے کا جو گناہ ہے وہ تو آپ کو ملے گا نا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں ایسا کیسے ہو سکتا ہے, ابھی ہماری والدہ زندہ ہے, ابھی ہمارے والد زندہ ہے, تو میں اپنے نام سے کیسے کر لوں؟ ایک ہی قربانی ہے تو میں اپنے والد کی طرف سے کر لیتا ہوں. حالانکہ والد بوڑھے ہو گئے, ان کے ذمے کچھ نہیں ہے, ساری ذمہ داری سارے رقم کو آپ اب جو ہے اس پہ کنڈلی مار کے بیٹھے ہوئے ہیں. سارے مال پہ آپ نے اپنا حق جمایا ہوا ہے اور قربانی اپنے والد کے نام سے کر رہے ہیں اور اپنے نام سے نہیں کر رہے. تو مالک نصاب تو آپ ہیں, آپ پر جو قربانی واجب ہے آپ نے ادا نہیں کیا تو یہ واجب کو چھوڑنے کا گناہ ہو جائے گا. اگر بہت سارے لوگ کہتے ہیں میں نے پچھلے سال کر لیا تھا, اب جو ہے والد میرے انتقال کر گئے, ان کی طرف سے کر دیتے ہیں, تو ان کی طرف سے کر دیا, ان کو ثواب مل جائے گا بے شک. اور مرحومین کی طرف سے کرنا یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اور حدیث میں ہے, لیکن آپ پر جو واجب ہے وہ ادا نہیں کیا تو پھر آپ گنہگار ہوں گے نا. تو
تو اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کسی اور کے نام سے کرنا چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو استطاعت اور طاقت دی ہے، تو ایک جانور اپنے نام سے کریں جو اپنا واجب ادا کرے، پھر اس کے بعد جو ہے آپ کے پاس طاقت ہے، استطاعت ہے، تو مرحوم کے نام سے یا اپنی بیوی بچے والدہ زندہ ہوں یا مرحوم ہوں کسی کے نام سے کرنا چاہے، ایک نہیں 10 کرنا چاہے، اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے تو، لیکن پہلے جو صاحب نصاب ہے اس کو ضروری ہے کہ وہ قربانی کرے۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ مسئلہ پورا سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پھر بھی کوئی کنفیوژن آپ کے ذہن میں رہا ہو تو کمنٹ باکس میں آپ سوال کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کے سوال کا جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ بقرہ عید سے پہلے سب لوگ اصل مسئلہ، صحیح مسئلہ جان سکیں۔ چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا؟ کمنٹس میں اپنی رائے دیں اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ تک لوگوں تک شیئر کریں۔ چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔